میرا اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ میں تیری ماں سے 70 گنا کا مطلب سدہ 70 نہیں ہوتا لا محدود درجے میرا پیار ہے. پھر تسلی نہیں ہوتی اللہ تو قرآن تو بھیج رہا ہے پتہ نہیں ہم عمل کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے. تو پھر اللہ کہتا ہے الرحمن الرحیم کیوں ڈر گئے ہو, کیوں قرآن کے مطابق دکان نہیں چلاتے, زندگی نہیں گزارتے, جاب نہیں کرتے, زراعت نہیں کرتے, تجارت نہیں کرتے, شادی نہیں کرتے, ساری چیزوں کو بنا لیں تو کیوں ڈرتے ہو؟ رب العالمین پہلی گارنٹی, بسم الرحمن الرحیم پہلے بسم اللہ سے, پھر دوسری گارنٹی اللہ کہ میں اللہ ہوں نفع نقصان کا مالک ہوں, پھر رب العالمین تم پر مہربان ہوں تمہارا پالنے والا ہوں, پھر الرحمن الرحیم کی دوبارہ تکرار ہے کیوں ڈرتے ہو, رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں. اب اللہ نے جزا سزا کا بھی ایک رکھا نا کہ بہت سے لوگ ہیں جو محبت کی بات جتنی بھی کرو وہ الٹا ہی سوچتے ہیں, تو اس کو دھمکانے کے لیے مالک یوم الدین. پھر یہ بھی یاد رکھنا کہ میرے لیے میرے پاس جزا سزا کا بھی نظام ہے. اس کو اللہ تعالیٰ اتنے خوبصورت انداز میں بیان کرتا ہے کہ ہم تو چونکہ عرب نہیں ہیں لیکن عربی کچھ پڑھی تھوڑی بہت, اللہ نے اس کا ذوق بھی دیا. تو ابھی ساری بات ہو رہی کہ وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے وہ ایسا ہے, لیکن آگے ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ تیری ہی بندگی کرتے ہیں تجھی سے مدد مانگتے ہیں. تو ایک دم جیسے اللہ سامنے آ گیا ہو, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, ان الفاظ نے اس طرح کر دیا جیسے اللہ میرے سامنے آ گیا ہے, جیسے کأنک تراہ, جیسے اللہ میرے سامنے آ گیا تو میں کہتا ہوں ایاک نعبد, یا اللہ میں تو تیری ہی بندگی کرتا ہوں, و ایاک نستعین, یا اللہ میں صرف تجھے پکارتا ہوں مدد کے لیے, میں کسی اور کو نہیں پکارتا. میرے نبی نے حضرت عبداللہ بن عباس سے فرمایا وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, کہ اے بچے اے میرے یا غلام اے میرے پیارے چچا زاد بھائی, تو ایسا جب تجھے پکارنا ہو تو اللہ کو پکارنا, مدد کے لیے صرف اللہ ہے جو آتا ہے, اللہ کے سوا کوئی مدد نہیں کر سکتا. یہ اسباب کی دنیا ہے, ایک دوسرے سے مدد لینا, تو میرے نبی نے قرضے اٹھائے, میرے نبی نے زرہ پہنی, میرے نبی نے تلوار اٹھائی, لیکن وہ کام جو براہ راست اللہ کے ہاتھ میں ہے ان میں صرف اللہ کو پکارا جاتا ہے, ان میں صرف اللہ کو پکارا جاتا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, علماء فرماتے ہیں ساری آسمانی کتابوں کا خلاصہ قرآن ہے, اور قرآن کا خلاصہ سورۃ فاتحہ ہے, اور سورۃ فاتحہ کا خلاصہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے. اے میرے اللہ یا اللہ, یہ صرف اللہ کے ساتھ ہے اور کسی کے ساتھ نہیں ہے. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ, چونکہ میں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ ہم زندگی گزارنے کا طریقہ نہیں جانتے, تو اللہ نے ہم سے یہ دعا ہم پہ فرض کر دی کہ تم نے یہ مانگنا ہے, چونکہ تم اندھے ہو جاہل ہو, کہو اہ دینا, کتنی ضروری ہے. اللہ کہتا روٹی مانگو, پانی مانگو, بیوی مانگو, بچے مانگو, جی کپڑے مانگو, زمین مانگو, جائیداد مانگو, صحت مانگو, عزت مانگو, سب کچھ مانگو, لیکن ایک چیز اللہ نے فرض کر دی کہ میرے بندے اگر تو ہدایت کے بغیر مر گیا تو برباد ہو جائے گا, لہذا تم پہ واجب کرتا ہوں, فرض کرتا ہوں کہ کہ اہدنا الصراط المستقیم. اہدنا پہلے میں بتا چکا ہوں کہ ہدا, یا اللہ وہ چٹان دکھا دے جس کو دیکھ کر میری زندگی کی راہیں صحیح جگہ تک مجھے پہنچائیں. ہدا, عرب اس کو سن کے ہل گئے تھے کہ وہ محاورہ سمجھتے تھے, ہم محاورہ نہیں سمجھتے, لیکن عرب کیوں ہل گئے تھے, کہتے کیا کمال ہے یار, یہ کیا آدمی کہاں سے بولتا ہے, کیا بولتا ہے. وہ تو ابو جہل سے پوچھا اخنس ابن شریک نے, سچ سچ بتا محمد جھوٹے ہیں کہ سچے ہیں؟ کہنے لگا اللہ کی قسم سچے ہیں پر نہیں مانوں گا, میں بنو ہاشم سے مقابلہ کروں گا, نہیں مانوں گا, سچے ہیں. تو اہدنا, یا اللہ وہ چٹان دکھا, وہ کیا, وہ قرآن ہے.
جس کو دیکھ کر میں تجھ تک پہنچ جاؤں. صراط سیدھے راستے کو کہتے ہیں. صراط جس پر کسی قسم کا کوئی کھڈا نہ ہو, جیسے موٹر وے. اب موٹر وے بنائے تو ہم لوگ اپنے گاؤں سے, ابھی میں گاؤں سے ہی بات کر رہا ہوں, ملتان کے لیے جانا ہو, لاہور, اسلام آباد, فیصل آباد, موٹر وے سے جاتے ہیں. صراط موٹر وے کو کہتے ہیں. المستقیم جس میں وہ نہ ہو, زیادہ موڑ نہ ہو بلکہ سیدھا ہو. الذین انعمت علیہم, نعم اس بوٹی کو کہتے ہیں جو سردی گرمی میں خشک نہیں ہوتی, سدا بہار سرسبز ہوتی ہے. تو نعمتن, یا اللہ وہ راستہ دے جس میں ہر چیز ملتی ہو, سبزہ بھی ہو, خوشیاں بھی ہوں, اور اس کے راستے میں کوئی سروس اسٹیشن بھی ہو, اور کھانے پینے کا سامان بھی ہو, کوئی بوفے بھی ہو, اور کوئی جو پیٹرول اسٹیشن بھی ہو. آج کی زبان میں کہہ رہا ہوں, یا اللہ وہ راستہ دے جو آباد ہو, جو سرسبز ہو. نعم کے اندر یہ معنی موجود ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, پھر کہا آمین, زور سے کہو آمین. تو میرے رب نے فرمایا کہ یہ مانگو کہ مجھے سیدھی راہ دکھا.